नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद वक़ाल अल्लाह तआला फ़िल कुरानिल मजीद वल फुरक़ानिल हमीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमा यामुरु मसाजिदल्लाह मन आमना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर व क़ामस सलात व आतुज़ ज़कात सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे मोहतरम अज़ीज़ों, भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, कि नमाज को अदा करना असल है। कि इस्लाम की बुनियाद के जो सबसे अहम हिस्सा है वो नमाज है। कि नमाज के बगैर कोई इंसान मुसलमान हो ही नहीं सकता। हाँ, क्योंकि हदीसों के अंदर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन का सुतून है नमाज, जिसका नमाज नहीं उसका इस्लाम नहीं। यहाँ तक कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक मरतबा फरमाया कि जो शख्स नमाज अदा नहीं करेगा वो मुसलमान ही नहीं है, वो मुसलमान में शुमार नहीं है। इसलिए बताया एक काफिर की पहचान क्या है, कि काफिर की पहचान यही है कि वो नमाज छोड़ के ज़िंदगी गुजारे करेगा। यहाँ तक कि बहुत से उलमाए किराम ने नमाज छोड़ देने को काफिर भी बताया। इसलिए मेरे मोहतरम भाई बुजुर्ग दोस्तों, हमें और आपको नमाज को अदा करना है। अगर नमाज पढ़ने पर हमें क्या मिलेगा इसके इस्तेजार नहीं है, तो नमाज के अंदर वो सुकून और वो ध्यान पैदा नहीं होगा। कि दुनिया की हकीर चीज़, छोटे से लेकर बड़े, हर चीज़ों के अंदर एक मकसद छुपी होती है। कि हम अगर तिजारत करेंगे तो इस तिजारत पर हमें ये मुनाफा आएगा, इसकी नज़र है और इसकी खबर भी है। हम सर्विस करेंगे तो इसके करने पर हमें ये मिलेगा, इसका खबर भी है और इसका मोहब्बत भी है और इस पर यकीन भी है। इसी तरह नमाज के अंदर हमें क्या मिलेगा, इसके अंदर क्या खुशखबरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बताया, इसका अगर मालूमात नहीं है तो वो नमाज ऐसे होंगे कि जैसे रोज़मर्रा के ज़िंदगी में खाने की बराबर भी। खाना ज़रूरी है, किस मकसद से खाती है इसको पता भी नहीं। इसलिए नमाज की मालूमात करना बहुत ज़रूरी है मेरे भाई। हाँ, कि नमाज मोमिन की मेराज है। नमाज मोमिन के मेराज है। अगर अल्लाह से हम बात करना चाहते हैं तो अल्लाह ने एक नंबर बताया। हाँ, ये नमाज मिल जाने पर सबसे ज़्यादा जो खुश हुआ वो सहाबा खुश हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पर गए, वहाँ से अल्लाह से बात की और तोहफे के अंदर कि नमाज को तोहफे के अंदर दी। जिनकी मिल जाने पर सहाबा इतना खुश हुए, कहा अल्लाह से बात करने का ज़रिया मुझे मिल गया। क्योंकि सहाबा का यकीन इस तरह बना था मेहनत के ज़रिए। इससे पहले हमने जो वीडियो शेयर की ईमान के एतबार से, कहा ईमान जब मजबूत यानी सही होगा, यकीन जब सही होगा, तो उनके जिस्म के अंदर से जो भी आमल निकलेगा वो अल्लाह को राज़ी कर देगा। आज हमारी और आपकी अमल से जो फ़ायदा नहीं हो रहा है, इसका जो बुनियादी जड़ है, बुनियादी जो बीमार है
وہ بگڑا یقین ہے۔ صحابہ اپنی نمازوں کے اندر زمین کے اندر پانی کو اللہ سے مانگ لیا۔ اس زمانے کا ایک عورت جو نئے مسلمان ہوئی، اپنی نماز کے ذریعے اللہ سے اپنے مرے ہوئے بچے کو زندہ کر لیا۔ نماز وہی ہے، اللہ وہی ہے، قرآن بھی وہی ہے۔ نہ نماز کے اندر کوئی رد بدل ہوا، نہ قرآن کے اندر کوئی رد بدل ہوا، سب کچھ وہی ہے۔ لیکن ہماری نماز کے ذریعے ہماری دنیا کی کوئی مسائل حل نہیں ہوگا، تو ان نماز کے ذریعے ہمیں جنت کیسے مل سکتا ہے؟ کیسے مل سکتا ہے؟ اس لیے میرے محترم بھائیو بزرگوں، ہمیں نماز کو صحیح کرنا ہے۔ اس لیے نماز کی ظاہری تو ہم نے بتایا، باطنی کیا ہے؟ نماز کا باطنی یہی ہے کہ ہم نیت سے لے کر سلام پھرا تک اللہ کی دھیان کے ساتھ نماز کو ادا کریں گے، کیونکہ حدیث میں یہ بھی ہے کہ جسم کے ساتھ اگر دل جس عمل میں نہیں رہتا ہے، وہ عمل اللہ کی دربار میں مقبول یعنی قبولیت نہیں ہوتا، پہنچتا ہی نہیں۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، کچھ لوگوں کی نماز ان کے منہ پر خالی کپڑے کی پوٹلے کی طرح کال قیامت کے میدان میں اس کے منہ پر پھینک دیا جائے گا۔ کیوں؟ کہ تم نے نماز تو پڑھی تھی، پورے زندگی بھر نماز پڑھے تھے، لیکن تمہاری نماز اس لائق نہیں ہے جو اللہ کو خوش کرے۔ اس لیے میرے محترم بھائیو بزرگوں، ہمیں نماز کو صحیح کرنا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایسے نماز ہماری زندگی میں نہیں ہے تو کیا ہم نماز چھوڑ دیں؟ شیطان کی سب سے بڑی محنت اس جگہ پر ہوتی ہے جب ہماری نماز اللہ کی دربار میں قبول نہیں ہے، ہماری اندر ایسے نماز پڑھنے کا صلاحیت نہیں ہے، تو ہم نماز پڑھ کے کیا کریں؟ نہیں میرے محترم بھائی، یہ شیطان کی سب سے بڑی نورانی دھوکہ ہے۔ ان دھوکے پر ہمیں نہیں پڑنا ہے، ہمیں نماز کو بہتر بنانا ہے۔ دنیا کی کوئی کام، مان لو آپ دنیا کی کوئی کام کر رہے ہو، اگر اس کو نہیں ہوتا ہے تو آپ اس کام کو چھوڑ دیتے ہیں؟ نہیں، مسلسل اس کے اوپر آپ محنت کرتے ہیں، کرتے ایک مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ان پر آپ پابندی ہو جاتے ہیں اور ان کو آپ صحیح ڈھنگ سے ادا کرنے والا بھی بن جاتے ہیں۔ اسی طرح ہم اور آپ اگر روزانہ کے اعتبار سے جب بھی فارغ وقت ہو، اس وقت ہم کیا کریں گے کہ 2 رکعت نماز کی نیت باندھ کر اللہ کے دھیان کو پیدا کریں گے۔ کہ کس طرح نماز؟ کہ یہ میری آخری نماز ہے، اللہ میرے سامنے ہے، اللہ میرے سامنے ہے، وہ بہت بڑی ہستی ہے۔ ہاں، ہم پلسرات کے اندر کھڑے ہیں، اگر ادھر سے ادھر کریں گے تو ہم جہنم کی دائیں طرف بھی پڑ جائیں گے، بائیں طرف بھی پڑ جائیں گے، کیونکہ پلسرات کے اندر دائنے کی طرف بھی اور بائیں کے طرف بھی جہنم ہے، اور پیچھے ہماری مالک الموت ہے۔ اس کو زندگی کا آخری نماز سمجھ کر جب آپ ادا کریں گے تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ کے اندر وہ نماز کی کیفیت الگ ہوگی۔ ہاں، نماز کی کیفیت الگ ہوگی، اور ایسے نماز آپ ادا کریں گے جو آج تک آپ نے شاید ایسے نماز کو ادا نہیں کری۔ ہاں،
اس لیے میرے محترم بھائی دوستوں، نماز کی مشق کو ادا کرنا ہے۔ روزانہ 2 رکعت کر کے نماز کے دھیان کو پیدا کرو اور اچھی نماز ادا کر کر اللہ کو راضی کرو اور راضی کر کے دنیا کے سارے مسائل کو حل کریں گے انشاءاللہ، ہم بھی کریں گے اور آپ سب بھی ادا کرو انشاءاللہ۔ اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر اور کومنٹ کیجیے۔ خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔